السلام علیکم بیجن، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے بیجن؟ بلوچ کا ہاف ٹاکیج بکٹی جوڑا یوٹیوب دیکھیں نے سارے یوٹیوب چینل کو لائک بھی کرے، شیئر بھی کرے، سبسکرائب بھی کرے لازمی، ٹھیک ہے سر؟ بیل دی گھنٹی دبانا مت بھولیے، ٹھیک ہے سر؟ یہ سر جی بکٹی جوڑا ہے وے، بڑی پیاری چیز ہے، اچھی کوالٹی ہے سر جی، جی بھائی جان یہ دیکھ لو یہ تیرے سامنے ہے وے، سر یوٹیوب چینل آن پنٹیار نوروذی، سر یوٹیوب چینل کا نام ہے وے، ٹھیک ہے بھائی جان، ایک نمبر پیور لیدر ہو سی، ان شاء اللہ گارنٹی ہو سی، ٹھیک ہے بھائی جان، بڑی اچھی کوالٹی ہے، ویڈیو ضرور دیکھیں، جی بھائی جان، ہوم ڈلیوری آل پاکستان، ٹھیک ہے سر، ایک نمبر اچھی کوالٹی پیور لیدر، یہ بھائی جان ہی وے بلوچ کا جوڑا ہی وے، بڑی اعلی کوالٹی چیز ہی وے، جی بھائی جان اے بھائی جان، ڈی جے خان دی ایک نمبر اصل نوروذی وے بکٹی جوڑا ہاف ٹاکی بلوچ کا، اے بھائی جان بڑی اعلی کوالٹی وے، کوالٹی وے، جی بھائی جان یہ چمڑا لگا ہوا ہے وے، پیور اچھی کوالٹی ہو سی انشاءاللہ، ایک نمبر دی گارنٹی ہو سی انشاءاللہ، سال پورا گارنٹی ہو سی، پرنٹ لاوے فل کو ساری ہو سی انشاءاللہ، پیسے منا دو سن بھائی جان، یہ پیور اچھی کوالٹی لیدر ہے جی وے، ایک نمبر اصل نرو جی،
ہاں۔